बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल हाशमी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 92 स्पोर्ट्स। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि कल पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को 5वें T20 मैच में शिकस्त देकर सीरीज़ लेवल कर ली, बराबर कर ली। इस पर मुझे एक मगरबी मुफक्कर का कॉल याद आ गया। वो कहते हैं कि फ़तह सबसे प्यारी होती है लेकिन उस वक्त जब आपको शिकस्त का भी एहसास हो, या दूसरे लफ्ज़ों में ये आप कह लें कि अगर आपने शिकस्त का ज़ख़म उठाया हो तो फिर आपको फ़तह बहुत प्यारी लगती है। अभी मैं आपको एक तस्वीर दिखा रहा हूँ। इस तस्वीर में आप इस बच्चे के चेहरे के तासरात देखें और वो बड़ा ही खुश है और उसकी ये खुशी इस शानदार फ़तह पर है। कल जब हमने ये व्लॉग किया था तो उसमें मैंने आपको एक तस्वीर दिखाई थी जिसमें यही बच्चा जो है वो रो रहा था। इसका मतलब ये हुआ कि जिस दिन पाकिस्तान को शिकस्त हुई उस दिन इस बच्चे के जज्बात बड़े ख़राब हुए और ये रोने लग गया, और जिस दिन पाकिस्तान की फ़तह हुई तो ये खुशी से शादाब हुआ और बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहा है। अच्छा, मुझे नहीं लगता कि इस बच्चे को मैच की बारीक बिनियों का ख़्याल हो या बारीक बिनियों से ये आगाह हो या इसे क्रिकेट के जो फॉर्मेट है उसके मुतल्लिक़ कुछ पता हो। इसे सिर्फ इतना पता है कि अगर हमने जीतना है तो हमने खुश होना है और अगर हम हार जाते हैं तो हमें रोना है। अच्छा, अब मैं यहाँ पर पाकिस्तान के इस मैच में पाकिस्तान के कुछ पॉइंट्स और मुस्बत रखना चाहता हूँ, कुछ मनफी पॉइंट्स रखना चाहता हूँ और उसको इस बच्चे के साथ जोड़ता हूँ कि इस बच्चे को नहीं मालूम कि पाकिस्तान ने क्या अच्छा खेला और क्या बुरा खेला है। उसे इस बात का बिल्कुल भी यकीन नहीं है कि पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने रनिंग बिटवीन द विकेट्स बहुत शानदार की थी। उसे ये भी नहीं पता कि उस्मान खान ने आज के मैच में बहुत उम्दा कारकर्दगी दिखाई, और वो नाकदीन जो ये कह रहे थे कि उस्मान खान का जो चुनाव है वो बिल्कुल ही गैर फितरी है, आपने बगैर सोचे समझे से सिलेक्ट कर लिया। लेकिन इसका जवाब बाबर आजम ने बड़ा खूबसूरत दिया। उन्होंने कहा कि जब कोई खिलाड़ी इंटरनेशनल सिनेरियो में आता है तो उस पर दबाव होता है, तो उसके पहले 2-3 मैच बड़े क्रूशल होते हैं और अगर वो 2-3 मैचेस में नाकाम हो जाए तो उस पर एक क्वेश्चन मार्क बन जाता है कि अब इसका मुस्तकबिल दाव पर लग गया है। तो वो ये करता है कि तीसरा मैच, चौथा मैच जो है ना वो बड़ी मोहतात अंदाज में खेलता है ताकि उसकी जगह पक्की हो। लेकिन उन्होंने बताया कि मैं उस्मान खान से इस बात से बड़ा ही खुश हूँ कि जैसा उनको रोल दिया गया उन्होंने वैसा ही खेला, यानी उन्होंने इस बात की परवाह नहीं की कि मुझे मेरा कैरियर तबाह हो जाएगा या मेरे साथ क्या होने वाला है। मैंने दुबई की जो क्रिकेट है उसको भी छोड़ दिया, पाकिस्तान में मेरी जगह नहीं बन रही तो एकदम से वो ज़ीरो पर आ जाएंगे। उन्होंने इस बात को माइंड नहीं किया, इस बात को उन्होंने ज़हन में रखा। उन्होंने सिर्फ ये देखा कि मुझे क्या रोल दिया गया और उस रोल पर वो पूरा उतरे, चाहे उसमें जल्दी आउट हुए या देर से आउट हुए। ये बात उस बच्चे को भी पता नहीं है। इस बच्चे को ये नहीं पता कि ये मैच पाकिस्तान के स्पिनर्स ने और शहनशाह ने जितवाया। उसे ये भी नहीं मालूम कि इस मैच में बाबर आजम ने 156 के स्ट्राइक रेट से रन्स किए और लोग अभी भी उनसे शायद खुश नहीं हैं। तो ये कुछ अच्छी बातें थीं जो मालूम नहीं थीं, और कुछ ऐसे पॉइंट्स भी हैं जिसको आप मनफी पहलू कह सकते हैं। जैसे आप ये कह लें कि साइम अय्यूब एक दफ़ा फिर नाकाम हो गए और वो 17वां मैच है जिसमें वो मुसलसल नाकाम चले आ रहे हैं, एक भी 50 नहीं है, हाईएस्ट 32 है। अच्छा, ये भी बच्चे को ये मालूम नहीं कि 9वें से 13वें ओवर के बीच में कोई बाउंड्री पाकिस्तान की नहीं लगी। हालांकि ये वो दौर होता है मैच का, वो पॉइंट है जहाँ पर आपकी बाउंड्रीज़ का लगना बहुत ज़रूरी होता है। इस बच्चे को ये भी नहीं मालूम कि फ़ख़र अहमद एक दफ़ा फिर नाकाम हो गए और वो ना फिनिशर बने और ना मैच जितवाने में कामयाब हुए। बाबर आजम का एतमाद उन पर बहुत ज़्यादा है, यही वजह है कि उन्हें आपने शादाब खान से पहले भेज दिया और वो 6 रन्स बनाकर आउट हो गए। और शादाब खान जो हैं वो 5 गेंदों पर उन्होंने 15 रन्स बनाए। तो ज़रूरत और कप्तानी की जो अहलियत है वो ये कहती है कि आप शादाब को पहले भेजते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और इस मैच में मिडल ऑर्डर में ख़ास तौर पर पाकिस्तान का स्ट्राइक रेट फिर नीचे चला गया। अच्छा, अब इस बच्चे को सिर्फ ये पता था कि पाकिस्तान ने जीतना है तो मुझे खुश होना है, पाकिस्तान ने हारना है तो मुझे दुखी होना है। तो गोया आप ये देखें कि जो क्रिकेट की बारीक बिनियाँ हैं उसको सेटिसाइड करके आप सिर्फ जीत पर फोकस करें। आपकी जीत से आपके लोग खुश होंगे, आपका मुल्क खुश होगा और आपको फ़तह मिलेगी। अच्छा, अब आप ये देखें कि पाकिस्तान की इस जीत पर बहुत सारे लोगों के माथे पे बल भी पड़े, क्योंकि उन्होंने तो छुरियां तेज़ कर रखी थी बाबर आजम के लिए और शहनशाह के लिए। मुझे याद है कि पिछले 3-4 मैचेस में शहनशाह पर बहुत तनकीद हुई, बाबर आजम को भी तनकीद का निशाना बनाया गया। लेकिन आप ये देखें ओवर द नाइट वो लोग हीरो बन गए। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि क्रिकेट में ऊंच नीच होती रहती है, परफॉर्मेंस में फ़र्क आता रहता है। कभी मार पड़ जाती है, कभी जो है वो आपको विकटें मिल जाती हैं, कभी आप रन्स नहीं बना पाते, कभी आप बना लेते हैं।
تو اس کے لیے آپ کو مورال بلند رکھنے کی ضرورت ہے اور پیچھے سے قوم کا سپورٹ کرنا بہت ضروری ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے ایک سال میں یعنی 15 اپریل 2023 سے لے کر اب تک جو ہے نا وہ 15 میچ T20 کے ہم نے نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلے ہیں، اور صرف نیوزی لینڈ کے خلاف ہی کھیلے ہیں، اور ان میچز میں شاہین شاہ کی جو پرفارمنس ہے وہ یہ کہ ان کی کل 23 وکٹیں ہیں، اور یہ جو 4 میچ ہیں جس میں سے ایک میچ میں انہوں نے صرف 2 گیندیں کی تھی، اس میں ان کی 8 وکٹیں ہیں۔ تو اب آپ یہ کریں کہ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں جو ورلڈ کپ انڈیا میں ہم کھیل کے آئے اس میں بھی شاہین شاہ جو ہے وہ ٹاپر وکٹ ٹیکر تھے، تو پھر ایسے میں آپ ان پر کیا تنقید کریں گے؟ ایک میچ میں نہیں چلے تو آپ کی تنقید کے نشتر چل جاتے ہیں۔ اسی طرح بابر اعظم کی آپ بات کر لیں کہ نیوزی لینڈ کے خلاف انہوں نے 1 سینچری اور 4 نصف سینچریاں بنا رکھی ہیں۔ تو اگر آپ ان حقائق سے نہیں جانتے تو پھر آپ پلیز منہ بھی بند رکھا کریں، خام خواہ کی تنقید نہ کیا کریں۔ اچھا، یہاں پر بہت سارے ناقدین نے بہت سارے سوالات پوچھے ہیں، اور اس میں سے آپ یہ دیکھیں کہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک اینکر کہنے لگیں کہ کیا فائدہ ہمیں بابر کی کپتانی کا، کیا فائدہ ہمیں عامر کی واپسی کا، کیا فائدہ ہمیں عماد وسیم کی ریٹائرمنٹ واپس لینے کا؟ تو یہ ایک بڑا طنز تھا، حالانکہ یہ جب پاکستان میں واپس آئے تو پاکستان کی ٹیم مضبوط ہوئی ہے۔ اچھا، میں اس اینکر صاحبہ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو حقائق کا نہیں پتہ تو آپ برائے مہربانی صرف ویوز کے لیے اس طرح کے ریمارکس نہ دیا کریں، آپ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اب کل کے میچ میں آپ دیکھ لیں کہ ٹھیک ہے عامر کو مار پڑی اور پہلے 2 اوورز میں بہت مہنگے ثابت ہوئے، لیکن آخری اوور جو تھا جس میں آپ کو تھوڑے سے رنز چاہیے تھے، میچ وہ جیت سکتے تھے، لیکن وہ ایک مضبوط اعصاب کا تجربہ کار کرکٹر ہے، اور اس نے اپنے تجربے کی وجہ سے، اپنے مضبوط اعصاب کی وجہ سے آخری میچ میں اپنے آپ کو قابو میں رکھا اور 2 رن آؤٹ کیے اور میچ جیت لیا۔ اور اگر یہاں کوئی نا تجربہ کار بولر ہوتا تو میرا خیال ایسا ممکن نہیں ہو سکتا تھا۔ اچھا، اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں۔ اسی طرح عماد نے دیکھیں کتنا اچھا اس نے اپنا پرفارمنس دیا، حالانکہ ان پر شاید اتنا اعتماد نہیں کیا گیا، انہیں آخر میں 1 ہی اوور دیا گیا اور انہوں نے اوور کی پہلی گیند پر ہی وکٹ لے لی تھی، اور اس میچ میں پاکستان نے 8 بالرز کو آزمایا اور سپنرز بڑے کامیاب ہوئے۔ یہ وہ حکمت عملی ہے۔ اب آپ دیکھیں ایک جیت سے آپ کا مورال کہاں گیا ہے، اور اس مورال کے اوپر جانے کی وجہ سے آپ کا ورلڈ میں ایک پھر سے نام پیدا ہو جاتا ہے۔ جب آپ ہارتے ہیں نا تو ایک دم سے ساری چیزیں ڈاؤن ہو جاتی ہیں، تو چیزوں کو ڈاؤن نہیں ہونے دیں، آپ چیزوں کو اوپر رکھنے دیں۔ تو یہ میرا تبصرہ تھا کل کے میچ پر، لیکن آخر میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہوں گا، اور وہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے، اور وہ بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کے وکٹ کیپر بلے باز محمد حارث کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ محمد حارث کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ 2022 کے ورلڈ کپ میں آسٹریلیا کی سرزمین پر، ایک مشکل سرزمین ہے، اس پر انہوں نے بڑی شاندار اننگز کھیلی تھیں۔ پہلے ہی میچ میں جنوبی افریقہ کے خلاف انہوں نے 11 گیندوں پر 28 رنز بنائے تھے، آپ کو یاد ہوگا۔ اسی طرح سیمی فائنل میں انہوں نے 30 رنز بنائے تھے تھوڑی سی گیندوں پر۔ تو یہ وہ شاندار ان کی اننگز تھیں، اور لیکن آپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور وہ زیادتی کرنے والا کوئی دوسرا نہیں ہے، وہ زیادتی کرنے والے ہمارے پاکستان کی سلیکشن کمیٹی کے ایک اہم رکن ہیں، میں ان کا نام نہیں لوں گا، بڑے اہم سلیکٹر ہیں، بڑی ذمہ داریاں ان پر، اور محسن نقوی صاحب ان پر بڑا اعتماد کرتے ہیں۔ ان کو صرف ضد ہے، ان کو انا ہے۔ حارث کے ساتھ PSL میں کوئی ان کا پھڈا ہوا تھا، اس کی وجہ سے وہ ان کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوئی بھی موقع ضائع جانے نہیں دیتے۔ آپ نے دیکھا کہ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں محمد حارث کھیلنے گئے، وہاں پہنچ گئے، اور وہاں پہنچ کر بتایا گیا جی آپ کو تو NOC نہیں ملا تو آپ واپس جائیے، تو اس طرح سے انہیں واپس بلا لیا، اور آ کر NOC بھی نہیں دیا، اور آ کر کھلایا بھی نہیں، ٹیم سے بھی نکال دیا۔ تو یہ ان کو صرف انسلٹ کرنے کا ایک موقع ملنا تھا، اور ان سے انہوں نے فائدہ اٹھایا۔ اور لیکن اس وقت میں ہی سمجھتا ہوں کہ یہ سلیکٹر جو ہے محمد حارث کے نام پر غور نہ کر کے پاکستان کے ساتھ زیادتی کرنے ہیں۔ یہ جو ورلڈ کپ ہے اس کے لیے محمد حارث کا ہونا بہت ضروری ہے۔ تو دوسری بات یہ آخر میں بتاؤں کہ پاکستان نے آج اپنے 2 کوچز کا اناؤنس کیا ہے۔ یہ 2 کوچز 2 سال کی مدت کے لیے ہیں۔ ان میں ایک جیسن گلپسی ہیں، ریڈ بال کے کوچ ہے، اور دوسرے جو ہیں وہ گیری کرسٹن ہیں، یہ وائٹ بال کے کوچ ہیں، اور اظہر محمود کو اسسٹنٹ کوچ بنا دیا گیا ہے۔ گلپسی کے بارے میں بتا دوں کہ یہ شاندار بالر ہے آسٹریلیا کے، لیکن انہوں نے نائٹ واچ مین کے طور پر ایک ڈبل سینچری بھی بنا رکھی ہے، اور یہ بڑی زبردست ان کی یادگار ڈبل سینچری ہے، اور بلکہ ایک ریکارڈ ہے۔ اور گیری کرسٹن جو ہے وہ ساؤتھ افریقہ سے ان کا تعلق ہے۔ ان کے بارے میں بتا دوں کہ بڑے شاندار بلے باز ہیں، لیکن ایک دفعہ محمد شعیب اختر نے ان کا سر پھاڑ دیا تھا اور ان کے ماتھے سے خون نکلنے لگ گیا تھا۔ تو یہ 2 کوچز پاکستان کے لیے آئے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ٹیم پر کیا اثرات مرتب کرتے ہیں۔
تو یہ میرا ویلاگ ہے اور اسی پہ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. بہت شکریہ آپ کا.